کرونا وائرس، وفاقی وزیر غلام سرور خان کا پیغام، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، دعائیں کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اس موذی وائرس سے محفوظ رکھے۔ عوام بالخصوص حلقہ NA59PP10 کے لوگ اس نازک گھڑی میں صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑیں، حوصلہ بلند رکھیں، خود احتسابی کا سنہری اصول اپنائیں اور کرونا وائرس کے خلاف حفاظتی تدابیر اور حکومتی مشوروں پر سختی کے ساتھ عمل کریں۔ لاک ڈاؤن کی پابندیوں کو صدقے دل کے ساتھ قبول کریں، قوم اور ملک کے ذمہ دار شہریوں کا ثبوت دیں۔ اس ٹیلیفونک رابطہ پر چودھری نور خان نے غلام سرور خان، ان کے خاندان اور ملازمین اور پنڈو نشہری کے خان لوگوں کے لیے نیک تمنا و سلامتی کی دعائیں دیں۔ اپنے حلقہ PP10 اور NA59 سمیت پوری قوم کے لیے انتھک جدوجہد کا عزم نو کیا۔